नाज़रीन अकराम, आप सबको आज के इस वीडियो में वेलकम। आपको याद होगा कि हमने पिछले एक दो वीडियोस के अंदर हमने ये डिस्कशन शुरू किया था कि किस तरह एक्सटर्नल एंड इंटरनल वायरसेस हमारे शख्सियत पर, हमारी नफ्सियात पर, हमारे जज्बात पर, हमारे अक्ल पर गालिब आ जाते हैं और हमें खुद को और आसपास में रहने वाले लोगों को भी इन्फेक्ट कर देते हैं, क्योंकि ये भी कंटेजियस है जिस तरह एक्सटर्नल वायरसेस कंटेजियस हैं। आज हम इंटरनल वायरसेस पर गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि हमने पिछली दफा एक्सटर्नल वायरसेस पर गुफ्तगू की है। तो आज के इस इंटरनल वायरसेस पर गुफ्तगू करते हुए मैं आपसे अर्ज करना चाहूंगा कि ये जो इंटरनल वायरसेस डेवलप हो जाते हैं उसके 3-4 नाम हम ले सकते हैं। ऐसे तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन हम शॉर्ट में शॉर्ट करें तो भी 3-4 वायरसेस होते हैं। तो अगर आप सोच लें तो हमारे बैठे बैठे बाज औकात बहुत सारी चीजें बाहर की याद आ जाती हैं या अंदर अंदर से ख्यालात जन्म लेते हैं। तो शुरू में हमें एक इरिटेशन शुरू हो जाती है, कोई हमारे अंदर के मजाज के मुताबिक कोई हम आहंग ना हो तो हमें एक इरिटेशन, एक एनोयंस शुरू हो जाती है। कहीं ना कहीं से ये ट्रिगर होता है। उसके रीजंस मैंने आपसे अर्ज के अंदर के हैं या बाहर के हैं, लेकिन एक एनोयंस, एक इरिटेशन अंदर अंदर शुरू हो जाती है। फिर हमारा वो ये एनोयंस और इरिटेशन को हम एड्रेस नहीं कर पाते हैं, उनको रिजोल्व नहीं कर पाते हैं, तो दे लीड टू फ्रस्ट्रेशन। फिर इसके बाद ये फ्रस्ट्रेशन को जन्म देते हैं। फ्रस्ट्रेशन इस बात की अलामत होती है कि ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों नहीं होता है, मुझे ये नहीं पसंद है, मेरे साथ ऐसा कैसे हुआ, मेरे ही साथ ये क्यों हुआ। तो एक स्ट्रॉन्ग फ्रस्ट्रेशन बिल्डअप हो जाती है। फिर जब ये फ्रस्ट्रेशन आगे बढ़ती है तो ये कन्वर्ट हो जाती है किसी हद तक एंगर में, गुस्से की हालत में ये कन्वर्ट हो जाती है। फिर आपको मालूम है, पहले हल्का फुल्का गुस्सा आता है, फिर बढ़ जाता है, और उसी वक्त खुदा न खास्ता हमारे आसपास के किसी शख्स ने कोई ऐसी बात कह दी, नामुनासिब बात कह दी, हमें जो पसंद है वो कह दी, कोई ऐसी हरकत की जो आम हालात में हम उसको इग्नोर करेंगे आराम से। लेकिन चूंकि हम गुस्से के मूड में हैं तो अच्छी बातें भी अच्छी नहीं लगती हैं, क्योंकि हम एक डिफरेंट फ्रेम ऑफ माइंड में हैं, डिफरेंट एनर्जी लेवल पे हैं, जिसकी वजह से हमारे अंदर ये एंगर जो है मल्टीप्लाई हो जाता है। फिर इसके बाद वो कुछ कह बैठते हैं, वो कुछ कर बैठते हैं जो बाद में रिग्रेट करना ही पड़ता है। इसीलिए कहा जाता है गुस्सा हमेशा हिमाकत से शुरू होकर निदामत पर खत्म होता है। हिमाकत यानी बेवकूफ़ी, नादानी, छोटी सी बात पे गुस्सा बढ़ जाता है। फिर गुस्से में हम वो कुछ कह बैठते हैं या वो कर बैठते हैं, कुछ कर बैठते हैं कि जिसके बाद फिर हमें निदामत की वजह से सॉरी कहने के लिए मौके तलाश करने पड़ते हैं। क्योंकि ये एंगर हमारे अंदर जब गालिब आ जाता है, ये वायरस जब अपना सर उठाता है, फिर हम उस पर काबू नहीं पा सकते, ये एकदम अजदहा बन जाता है। तो उसके बाद उसके सामने कोई भी नहीं आ सकता है। हमारे अक्ल काम नहीं करती है, हमारे समझ, कॉमन सेंस काम नहीं आती है, तो हम आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं। तो ये फ्रस्ट्रेशन, एंगर जब और आगे हद को बढ़ जाता है तो इसको बाज औकात हम अंग्रेजी में रेज कहते हैं, उर्दू में बाज औकात हम कहते हैं वो आग बगोला हो गया गुस्से से। और ये अमूमन ड्राइविंग में भी इस्तेमाल होता है, रोड रेज। कोई एक शख्स के आगे हम निकल गए या हम बहुत ज्यादा स्लो चल रहे हैं तो पीछे वालों को बेतहाशा गुस्सा आता है, और फिर वो या तो पोम पोम करने लगते हैं या पीछे स्टीयरिंग पे जो ना हरकतें कर रहे होते हैं। तो आग बगोला होना, रेज, गुस्से का एक हद तक
काफी सीरियस स्टेज रेज है, आग में गोला होना, अपने जज्बात पर मुकम्मल काबू ना पा सकना, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाना। तो ये गुस्सा जो है वो अपने इंतहा को पहुंचने लगता है। फिर जब ये हमारे ओवरऑल ये चीजें इरिटेशंस, फ्रस्ट्रेशंस, हमारे अंदर एंगर है, ये काफी अरसे तक हम किसी भी वजह से, अखलाक की वजह से, माशरे की वजह से, बेबसी की वजह से कि हम कुछ कर नहीं सकते, हम मालूम दूसरे कुछ कर नहीं सकते, बर्दाश्त करते करते इंसान, एक टर्म है यूज किया जाता है डिप्रेशन, तो डिप्रेशन में चले जाते हैं। हम में से बहुत सारे लोग, खासकर आज के जमाने में, मर्द औरत यहाँ तक बच्चियां भी डिप्रेशन का शिकार होते हैं। मैं डिप्रेशन को यहाँ मेडिकली ट्रीट नहीं कर रहा हूँ, मैं साइकोलॉजिकली बात कर रहा हूँ, सोशल साइकोलॉजी के लिहाज से बात कर रहा हूँ कि उसका इम्पैक्ट क्या आता है बंदे पर, खुद पर या दूसरों पर। तो डिप्रेशन जो है फिर एक टेरिबल सिचुएशन अख्तियार कर लेता है, और जिसका मेडिकल इंटरवेंशन के बगैर, डॉक्टर देखे बगैर से रिकवर होना बहुत मुश्किल है। हो सकता है जो ये इरिटेट करते हैं, फ्रस्ट्रेट करते हैं, ये हालात टल जाएं, कुछ ना कुछ मौजूदा हो जाए तो हम डिप्रेशन से निकल जाएं, लेकिन जब तक कि वो कॉजेज मौजूद हैं, डिप्रेशन से निकलना मुश्किल है। मुझे कहने दीजिए, हम में से बहुत सारे लोगों को इनसे गुजरना पड़ता। मुझे अपना भी याद है, जब मैं पीएचडी कर रहा था कनाडा में, तो इतना प्रेशर था सुपरवाइजर का डिसर्टेशन कंप्लीट करने के लिए, टाइम मेरे स्कॉलरशिप का आउट हो रहा था, तो बहुत सारी चीजें मिलकर जो है ना, मैं काफी परेशानी से गुजर रहा था। जब मेरे सुपरवाइजर कमेंट देके कहते थे ये चैप्टर दोबारा इस तरह रिवाइज करें, तो बाहर निकलकर मैं बटबटाता था और कहता था, एक सितम और मेरी जान, अभी जान बाकी है। तो हमें अक्सर वैसे यही कहना पड़ता है कि एक सितम और मेरी जान, अभी जान बाकी है। तो ये जो है एक सीवियर सिचुएशन है। ये तमाम एक तरह से वायरसेस इसलिए हैं कि ये हमको अंदर अंदर से डिसेबल करते हैं, हमारे कैपेसिटीज को डिसएम्पावर करते हैं। क्योंकि जब इंतहाई गुस्से में होते हैं तो हम तो नेगेटिव काम तो कर सकते हैं, लेकिन कोई पॉजिटिव काम हो नहीं सकता। किसी के साथ बेहतर बात नहीं हो सकती है, किसी के साथ दो मीठे बोल नहीं सकते, किसी की सोहबत में 2-4 मिनट हम मुस्कुरा नहीं सकते, तहताएं नहीं लगा सकते हैं। एक तो ये मसला है। दूसरा ये कि आप अंदाजा करें, जब गुस्से की हालत में होते हैं, जब हम डिप्रेस्ड होते हैं या इरिटेटेड होते हैं, तो हमारा असर दूसरों पर कैसे पड़ता है, चाहे वो हमारे बच्चे हैं, बच्चियां हैं, बहुत ही ज्यादा चाहने वाले हैं, वो क्यों ना हो, और तो और छोड़ दीजिए, अपने चाहने वालों पर भी हमारे इस फ्रस्ट्रेशन का बहुत ही बुरा असर। तो हैरान रहते हैं, इतना सियाना बंदा, इसको हो क्या गया आज यार, इतने गुस्से में। मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं कही। आप डेली आप ये चीज देखेंगे, डेली एवरीडे अपने चारों इर्द गिर्द अपने ऊपर, हमें खुद भी एहसास होता है, यार कोई ऐसी बात नहीं, तो मुझे इतना गुस्सा क्यों आया। लेकिन उसकी वजह यह है कि ये पीछे से बिल्डअप हो रहा है। ये सिर्फ ट्रिगर्स हैं, सिचुएशन एक ट्रिगर कहते हैं, यानी एक बहाना होता है जिस पर हम लग पड़ते हैं। समझदार लोग फिर भी एडमिट करते हैं, या वो मैं फलाना की वजह से, इस वजह से मैं जरा गुस्से में था और सामने ये चीज हो गई तो मैं और फ्लेयर अप हो गया, तो फिर हम माफी मांगने पर मजबूर हो जाते हैं। तो इस लिहाज से ये जो चीजें हैं, ये वायरस इससे कम नहीं है जो बाहर के दुनिया से या अंदर से हमारे जिस्म पर अटैक करते हैं। तो ये बिल्कुल इसी तरह है, ये हमें नजर नहीं आते हैं। ये अनफॉर्चुनेटली हम डॉक्टर के पास नहीं जाते, बहुत कम जिनको गुस्सा आता है कभी डॉक्टर के पास जाते होंगे, डॉक्टर साहब मुझे बहुत गुस्सा आता है। मेरे जिंदगी में करियर के दौरान बहुत सारे लोग ने, जब भी मैंने लेक्चर्स किए, बहुत सारे लोग कहेंगे हमें बहुत गुस्सा आता है, हमें जल्दी गुस्सा आ जाता है, वगैरह वगैरह। तो मैं अक्सर बोलता हूँ, काश कि हम डॉक्टर के पास जाते, साइकोलॉजिस्ट के पास जाते, साइकेट्रिस्ट के पास जाते, पूछे मुझे गुस्सा आ रहा है, क्यों आ रहा है, तो हमारे साथ बैठकर हमें बताता है कि हमें क्यों गुस्सा आ रहा है, उसका इलाज क्या,
لیکن ہم ٹریٹمنٹ بالکل نہیں لیتے ہیں، چونکہ معاشرے میں شرم سمجھتے ہیں، مجھے غصہ آتا ہے، کیسے ڈاکٹر کے پاس جاؤں کہ مجھے غصہ آتا ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ جو چیزیں ہیں انسانی بدن میں یہ بے تحاشا پرابلمس کریٹ کرتے ہیں، لیکن ہمارے اسکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں، ٹریننگ پروگرامز میں، آن دا جاب بہت کم انسٹیٹیوشن ایسے اچھے ہیں جہاں ان چیزوں کی تربیت دی جاتی ہے، ورکشاپ یا سیمینارز کی جاتے ہیں۔ یہ سب چیزیں ہم ڈیلی سفر کرتے ہیں، ان کوئی پڑھانے والا، کوئی بتانے والا، کوئی کاؤنسل کرنے والا ہوتا نہیں ہے کہ جن سے ہم یہ گفتگو کریں، شیئر کر سکیں۔ میرے پروفیشنل لائف میں بہت سارے لوگ چونکہ میرے پاس آتے ہیں، اسٹوڈینٹس اور دوسرے سینئر سٹیزنز یا ادروائز خواتین، مرد، ہر قسم کے لوگ آتے ہیں، بھائی ہم یہ مسئلہ ہم کیسے ہینڈل کریں۔ تو میں پریویلیجڈ ہوں کہ میں ان کی زندگیوں سے یہ سبق جو ہے، لیسنز آپ سے شیئر کر رہا ہوں، وہ شیئر کرنے کی ضرورت ہے، اس کے بغیر چارہ ہی نہیں ہے۔ تو اس کے سبب کازز کیا ہیں؟ ہمیں غصہ کیوں آتا ہے؟ کچھ لوگ شانت آرام سے اکثر ہوتے ہیں، اتنی جلدی غصہ نہیں آتا۔ ہم میں سے کچھ ہیں جن کے ناک پر ہے غصہ، ذرا سی بات ہو گئے فلیئر اپ ہو گئے، طوفان برپا کر دے۔ بچوں میں بھی آپ دیکھیں گے بہت مرتبہ، اور بڑوں میں بھی آپ دیکھیں گے، خواتین میں بھی آپ دیکھیں گے، چھوٹی سی بات پر غصہ کرتے ہیں۔ وجہ کیا؟ تو پہلی وجہ یہ ہے غصہ آنے کی، اریٹیشن کی، فرسٹریشن کی، پہلی وجہ یہ ہے کہ ہم نارسسسٹ ہوتے ہیں۔ انگریزی میں ایک بہت پیارا لفظ ہے نارسسسٹ ہونا، یعنی خود پسند ہونا۔ اردو میں ہم اس طرح خود پسند، خود کو بے تحاشا چاہنے والا اور پسند کرنے والا بن جانا۔ تو اس خوش پسندی میں ہوتا کیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اتنا آسمان پہ رکھتے ہیں اور دوسروں کو زمین پہ رکھتے ہیں، جب ایکچوئل لائف میں ہمارے اس ہائیسٹ جو ہمارا سیلف امیج ہے اس کے ساتھ، ریالٹی کے ساتھ ہم کہیں میچ نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے ہم کو غصہ آتا ہے۔ خود پسندی میں ارے نہ کیسے کریں، اس کی جرت کیسے ہوئی نہ کہنے یا منع کرنے کے لیے، ایسا کیسا ہو سکتا میرے ساتھ؟ تو اس وجہ سے نارسیس ایک اس کی کہانی کے پیچھے، اس کے پیچھے ایک کہانی ہے۔ نارسیس کہتے ہیں کہ ایک گریک میتھولوجی میں ایک خوبصورت نوجوان تھا، کسی دریا کے کنارے کھڑا تھا، اس نے جھیل میں دیکھا تو اس نے اپنی خوبصورت تصویر دیکھی اور اپنے تصویر پر ہی عاشق ہوا، میں کتنا خوبصورت نوجوان ہوں۔ تو اس کو یہ خیال آیا تو مستی میں چلا گیا اور بے خود ہو گیا، بے دم ہو گیا اور سڈنلی گر پڑا پانی میں۔ اس کو اندازہ کہ خود کا خیال نہیں رہا، پانی میں گر گیا اور انفارچونیٹلی وہاں دم توڑ دیا۔ اس میں سے، اس کے جسم میں سے کہتے ہیں ایک پھول نکلا جس کو للی کا پھول کہتے ہیں۔ تو اس وجہ سے یہ ٹرم بن گیا انگلش لینگویج میں بھی، نارسسسٹ، خود پسند، خود پر عاشق ہونے والا، خود کی باتوں پر، خود کے کاموں پر عاشق ہونے والا۔ تو اس وجہ سے یہ نارسسسٹ بڑا پرابلم ہے۔ تو یہ اس کے خلاف انفیکشن کیا ہے؟ ہم ویکسین کے کیا لگا سکتے ہیں؟ بھائی تھوڑا حقیقت پسند بھی بنے۔ جب یہ ہمیں خیال ہو کوئی ہنسا ہو تو سامنے آئے تو فوراً کہیں یار اور بھی تو دنیا میں خوبصورت لوگ ہیں، اور بھی تو قابل لوگ ہیں، خود کو اتنا فائنل مت سمجھو۔ ہمیشہ اپنے اندر ایک ریالٹی کا احساس اور ایک حقیقت پسندی کا احساس ہم کو زمین پر ہی رکھتا ہے، ہوا میں نہیں اٹھاتا ہے۔ یہ اس کا ایک انجیکشن ہے، ریئلسٹک ہونا زندگی میں۔ دوسرا سبب جو ہے گیپ بٹوین آئیڈیل اینڈ ریالٹی، جو میں نے ابھی بات کیا تھا، حقیقت اور جو ہم جو آئیڈیل اپنا آپ کا تصور کرتے ہیں، ان دونوں کا فرق۔ تو اس لیے اپنا مائنڈ اوپن رکھنا، سچویشنز کو انٹرپریٹ ایسے نہ کرنا کہ جس سے ہم کو خود پسندیدگی کا اسٹرانگ احساس ہو اور ہم یہ لگے کہ ہماری مخالفت کوئی کیسے کر سکتا ہے یار۔ تو یہ جو ہے نا ایکسیسو گمنڈ، اپنے اوپر اعتبار ہونا چاہیے، کانفیڈنس ہونا چاہیے، درست ہے، لیکن حد سے زیادہ کانفیڈنس جو ہے یہ ہمیں آئیڈیل اور ریئلٹی کے اندر کلیش میں لے جاتا ہے، یہ کبھی بھی ہم خوش نہیں رہ سکتے ہیں۔
تو اس لیے ہمیں ریئلسٹک ہونا چاہیے. تھرڈ جو چیز ہے, not able to see the world from its own angle and always seeing the world from our own angle. دنیا کو ہمیشہ اپنی ہی طرف سے دیکھ لینا, اپنی ہی نظر سے دیکھنا, دوسروں کی نظر کے مطابق دیکھنے کے قابل نہ ہونا بڑی بات ہے. میں اپنی ایک کہانی سناتا ہوں, چھوٹی سی, بڑی دلچسپ میری زندگی کہانی, جس نے ہمیشہ مجھے میرا سر جھکانے پر مجبور کیا. میرا بچہ لڑکا چھوٹا سا تھا, 3 سال کا, تو اس کے لیے ایک سویٹر لینے گیا تھا کسی شہر میں بازار, وہاں سے لے کے آیا, برابر نہیں ہوا, دوسرے دن واپس لے گیا, چونکہ دکاندار نے کہا تھا بھائی 19-20 ہو تو واپس کرنا, دوسرا لے لینا. میں نے کہا بھائی اچھی بات ہے, لے کے گیا, اور جس دکاندار سے لیا تھا میں اس کے دکان پہ گیا, بھائی صاحب یہ چھوٹا ہو گیا, مجھے 1 نمبر بڑا دے. بولا جاؤ بھائی, یہ ہماری دکان سے نہیں لیا. میں نے کہا کل ہی تو آپ کی دکان سے لیا ہوں بھائی, آپ کیسے لے سکتے ہو, آپ میری دکان سے نہیں لیا, یہی دکان ہے, دیکھو یہ سویٹر اوپر دیکھو, اس ٹائپ کے سویٹر آپ پاس بھرے ہوئے ہیں, آپ. ارے بھائی جاؤ یار, وہ ہماری دکان سے نہیں لیا, یہ ہمارا سویٹر نہیں ہے. اب وہاں تقریباً 5-10 منٹ یہ تکرار, یقین جانی, میں نے کہا آپ مجھے جو بھی قسم دلانا چاہیں دلا دیں, میں قسم کھاؤں گی آپ کی دکان سے ہی لیا. آخر تک اس نے بھی ضد کا اظہار کیا, بولا نہیں ہماری دکان سے نہیں لیا, جو کرنا ہے کرو. تو میں بہت زیادہ غصے کے ساتھ آگ بگولا ریج میں آ کے وہاں سے بولا یہ مارکیٹ کے لوگ سب بے ایمان چور, 1 نمبر کے چور, یہاں کبھی مجھے چیزیں لینے نہیں آنا چاہیے. یہ کہہ کے 5 قدم آگے چلا تھا, دیکھتا ہوں تو ایک سملر دکان نظر آئی. میں نے کہا خدا یہ تو دونوں بالکل ہی سیم لگتے ہیں. تو دکاندار کے پاس جا کے, اب وہ جو نا فن خان سکندر اعظم نہیں تھا سر اٹھا کے بحث کرنے والا, اب بیگی بلی بن چکا تھا, چونکہ تب تک مجھے اب شک ہوا تھا کہ ہو سکتا وہ نہ ہو یہ دکان ہو. تو میں نے جا کے وہ سویٹر سامنے رکھ دیا, اور میں نے کہا بھائی صاحب یہ سویٹر کہیں آپ کی دکان سے تو نہیں لیا تھا میں نے. تو بولا ہاں یہ ہماری دکان سے لیا تھا. بولو مسئلہ کیا ہے. تو میں نے کہا بھائی وہ 1 نمبر چھوٹا ہو گیا یہ, تو مجھے 1 نمبر بڑا ہے. اس نے دے دیا, بہت تھینک یو کیا. جو آگے روانہ ہوا تو آپ یقین جائیں مجھے کاٹے تو جسم میں خون کا ایک قطرہ نہیں. اتنی شرمندگی ہوئی مجھے اپنے اوپر, جو مجھے وہ آسمان تک کا پہنچنے والا بلندی کا جو کانفیڈنس تھا وہ ضرور آ چکا تھا. اور میں بہت گلٹی فیل کر رہا تھا کہ اتنا گمن, اتنا جو نا کانفیڈنس, میں نے کیسے کہا کہ نہیں جی آپ ہی کی دکان سے لیا, تھوڑا بہت ہو سکتا دوسری دکان ہو تو میں دوسرا ٹرائی کر لیتا. لیکن میرے اندر اپنے ایمانداری کا اتنا کانفیڈنس تھا, غرور تھا, سیلف رائٹسنس کا, کہ میں دوسرا کچھ دیکھ نہیں پا رہا. اس دن کے بعد آج تک میں اپنی کسی زندگی میں کسی کی بات پہ یہ نہیں کہتا ہوں بھائی آپ نے یہ کہا, نہیں بولتا ہوں بھائی ہو سکتا ہے میں غلطی پر ہوں, ہو سکتا ہے آپ درست ہوں, مجھے یاد نہ ہو. تو میں نے زندگی بھر کے لیے اس سے ایک سبق سیکھا. دیکھیں آپ, ایک انجیکشن اینٹی وائرس, وہ انجیکشن جو میں نے لیا ہے اینٹی وائرس ویکسین, آج تک مجھے کام آ رہا ہے, اور میری زندگی میں ایک ٹھہراؤ لا رہا ہے, ایک شیرینی لا رہا ہے. وہ جو میری تلخی زبان میں تھی وہ قدرے کم ہو گئی ہے. میں اس کے مقابلے میں ابھی اپنا آپ کو ایک بیٹر انسان سمجھتا ہوں. تو ناظرین کرام, یہ جو چیزیں ہمارے زندگی کے لیے, زندگی میں یا تو جنت بنا سکتے ہیں, خوبصورت باغ کی طرح ہماری زندگی بن سکتی ہے, یا انہی تھاٹس کے ذریعے ہم اپنے زندگی کو بہت تکلیف دہ زندگی میں گزار سکتے ہیں. اور پھر ہم دوسروں کو بلیم کرتے رہیں گے ہر وقت کہ ان کی وجہ سے یہ, اس کی وجہ سے یہ, قسمت کی وجہ سے یہ, فلانا کی وجہ سے. کہیں ایسا تو نہیں کہ ان بہت ساری چیزوں میں ہمارے اپنی سوچ کا, اپنے انٹرپریٹیشن کا بہت حد تک دخل ہے. اگر ہم یہ سوچتے رہیں گے یہ اینٹی وائرس انجیکشن کی طرح یہ کام کریں گے, اور جہاں پہ یہ دکھ کے خیالات ہمارے مائنڈ میں فلٹر ہو جاتے ہیں تو وہاں پہ ہی ہم نے جو اینٹی وائرس لگایا ہے وہاں سے فلٹر ہو کے پازیٹیو تھاٹس نیچے کی طرف آئیں گے, اور ہم ایک اچھے انسان بنیں گے. اسی پر میں کنکلوڈ کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. مجھے بہت خوشی ہے
کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ یہ واچ کر رہے ہیں پروگرام، اور آپ دیکھتے رہیے گا. اس قسم کے زندگی کے معاملات پر ہم آگے بھی گفتگو کرتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینکس اے لاٹ.